बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, खालिक़े कायनात अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हर जानदार के लिए मौत का वक्त और जगह मुतय्यन कर दी है। और मौत एक ऐसी शय है कि दुनिया का कोई भी शख्स, ख्वाह वो काफिर हो या फाजिर, हत्ता कि दहरिया ही क्यों न हो, मौत को यकीनी मानता है। और अगर कोई मौत पर शको शुबा भी करे तो उसे बेवकूफ़ों की फहरिस्त में शुमार किया जाता है, क्योंकि बड़ी बड़ी मादी ताकतें और मशरिक से मगरिब तक कायम सारी हुकूमतें मौत के सामने आजीज़ो बेबस हो जाती हैं। मौत बंदों को हलाक करने वाली, बच्चों को यतीम करने वाली, औरतों को बेवा बनाने वाली, दुनियावी ज़ाहिरी सहारों को खत्म करने वाली, दिलों को थराने वाली, आंखों को रुलाने वाली, बस्तियों को उजाड़ने वाली, जमातों को मुंतशिर करने वाली, लज्जतों को खत्म करने वाली, उम्मीदों पर पानी फेरने वाली, जालिमों को जहन्नुम की वादियों में झुलसाने वाली और मुत्तकियों को जन्नत के बालाखानों तक पहुंचाने वाली शय है। हमारी जिंदगी मौत की इमानत है, जो धीरे धीरे और कभी तो अचानक ही मौत के मुंह में चली जाती है। हर जानदार को मौत के दरवाजे से गुजरना पड़ेगा। जैसे अल्लाह ताला ने अपने कलाम पाक में इरशाद फरमाया, कुल्लु नफ्सिन जायकतुल मौत, हर जानदार को मौत का मजा चखना है। इस आयत से मालूम हुआ कि अल्लाह ताला ने हर जानदार पर मौत मुकर्रर फरमा दी है और इससे किसी को न छुटकारा मिलेगा और न कोई इससे भाग कर कहीं जा सकेगा। मौत रूह के जिस्म से जुदा होने का नाम है और ये जुदाई इंतहाई सख्त तकलीफ और अजियत के साथ होगी, और इसकी तकलीफ दुनिया में बंदे को पहुंचने वाली तमाम तकलीफों से इंतहाई सख्त तर होगी। मौत का वक्त यकीनन मुतय्यन है, मगर हमें इसका इल्म नहीं कि कब मौत से हमारा सामना हो जाए। लेकिन जब सर और दाढ़ी के बालों में चांदी चमकने लगे, यानी उम्र ज्यादा हो जाए, तो जान लेना चाहिए कि इम्तिहान सर पर है, क्योंकि जवानी की उड़ान के बाद बुढ़ापे की ढलान गोया मौत का पैगाम देती है। अब्दुल्ला बिन उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेरा मोंडा पकड़कर फरमाया कि तुम दुनिया में इस तरह रहो गोया तुम मुसाफिर हो या रास्ता तय करने वाले हो। और इब्ने उमर कहते हैं कि जब शाम हो जाए तो सुबह का इंतजार न करो, और जब सुबह हो जाए तो शाम का इंतजार न करो, और अपनी सेहत के औकात से अपनी मर्ज के औकात के लिए हिस्सा ले ले, और अपनी हयात के वक्त से अपनी मौत के लिए कुछ हिस्सा ले ले। तो आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि किन आदात की वजह से मौत जल्दी वाक़ई हो जाती है और हमारे अंदर कौन सी ऐसी खूबियां हैं जो हमें जल्दी मौत के मुंह में धकेल देती हैं। तो तफसील में जाने से पहले आपको याद दहानी करवाते चलें कि दूसरों की मालूमात में इजाफे के लिए इस वीडियो को फेसबुक और व्हाट्सएप पर शेयर करें, पसंदीदगी की सूरत में लाइक करके हमारी हौसला अफजाई करें, और अगर अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारा चैनल सब्सक्राइब करके घंटी का बटन जरूर दबा दें। एक शख्स हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु की खिदमत में हाजिर हुआ और कहने लगा, वो कौन से लोग हैं जो बहुत जल्द मार जाते हैं? आप रजी अल्लाह ताला अन्हु ने जवाब दिया, ऐ शख्स जो अपनी निगाहें इधर उधर भटकाता रहता है, जो दुनियावी ख्वाहिशात और लज्जत के पीछे भागता रहता है, वो अपनी ही मौत को अपनी तरफ माइल करता है। इस बात की तशरीह में जाएं तो आजकल हम में से अक्सरियत इस बात में मुब्तला है, हम दुनिया की रौनकों और लज्जतों में इस तरह खो चुके हैं, अल्लाह की याद बस नाम की हद तक रह गई है। हमारा हाल यह है कि हम खुद साख्ता तरक्कियों और मनगढ़ंत बरतरियों की अंधेरी घाटी में फंस चुके हैं। हम अल्लाह जल्ला शानुहु और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिदायत आलिया से बेखबर होकर बदआमालियों की दलदल में फंस रहे हैं। शैतान का हर हरबा हम पर कारगर साबित हो रहा है। हमारे आमाल सालिहा नफ्स की तुगयानियों में बह चुके हैं। हम जब सुबह उठते हैं और शाम तक दुनियावी काम करते रहते हैं, अगर हमारा मुकम्मल फोकस दीन से दूरी है, दुनिया ही की तरफ है, तो हम सारी जिंदगी कुछ हासिल नहीं कर सकेंगे। क्यों? क्योंकि हमने दुनियावी जरूरियात को ही हर चीज मान लिया है। ये इंतहाई फजूल किस्म की सोच है जो आजकल हमने अपनाई हुई है। इसके बाद उस शख्स ने पूछा, इसके अलावा? हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, अगर तुमने ख्वाहिशात की पैरवी की तो तुम बीमारियों, परेशानियों और तकलीफों में घिर कर जिंदगी कम करोगे और मौत की तरफ जल्दी बढ़ोगे। और तुमने अपनी नफ्सियाती ख्वाहिशात और दुनियावी लज्जतों से अपने आप को बचाए रखा, तो फिर तुम पर कोई गम या परेशानी आई तो बाइसे रहमत होगी, ना कि जहमत और तकलीफ दे। दुनिया में हर अमीर गरीब,
نیک و بد کو قانون قدرت کے تحت دکھوں، غموں اور پریشانیوں میں سے کسی نہ کسی شکل میں ضرور واسطہ پڑتا ہے، لیکن وہ انسان خوش قسمت ہے جو اس غم، دکھ اور پریشانی کو صبر اور حوصلے کے ساتھ برداشت کر کے خدا کی خوشنودی حاصل کر لیتا ہے۔ یہ دنیا مصیبتوں، پریشانیوں اور غموں کا گھر ہے۔ بعض لوگ اولاد کی نافرمانی کی وجہ سے پریشان ہیں تو بعض خواتین اپنے خامند کی بے روی کے متعلق غمگین رہتی ہیں۔ کچھ لوگ مال اسباب کے ختم ہو جانے پر غم میں ڈوبے رہتے ہیں تو بعض لوگوں کو اولاد نہ ہونے کا غم ستائے رہتا ہے۔ شاید اسی لیے اللہ تعالیٰ نے سورۃ البلد میں فرمایا، یقیناً ہم نے انسان کو بڑی مشقت میں یعنی تکلیف دے کر پیدا کیا ہے۔ غم، دکھ اور پریشانی کا آنا جانا کوئی نئی بات نہیں، بلکہ ان سے تو کائنات کے افضل ترین انسان یعنی انبیاء کرام بھی روبرو ہوئے ہیں۔ کائنات کے سردار حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بھی ایک غم تھا کہ جس کا تذکرہ اللہ نے اپنے کلام پاک میں ارشاد فرمایا ہے، تو شاید آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کے پیچھے افسوس سے اپنی جان پر کھیل جائیں گے اگر یہ لوگ اس بات پر ایمان نہ لائے۔ بے شک ہم نے روئے زمین کی ہر چیز کو زمین کی زینت قرار دے دیا ہے تاکہ ان لوگوں کا امتحان لیں کہ ان میں عمل کے اعتبار سے سب سے بہتر کون ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کس قدر اپنی امت کا خیال ہے کہ پوری امت جنت میں چلی جائے، مگر آج ہمیں دنیا کی فکر ہے، کسی طرح ہماری دنیا اچھی ہو جائے۔ آخرت کی کوئی فکر نہیں، قبر کی کوئی فکر نہیں، جہاں ہمیشہ رہنا ہے، روز محشر کی کوئی فکر نہیں، جس کی زندگی کبھی نہ ختم ہونے والی ہے، اور جہنم سے بچنے کی کوئی فکر نہیں، جس جہنم کے بارے میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، اے ایمان والو تم اپنے آپ کو اور اپنے گھر والوں کو دوزخ کی آگ سے بچاؤ جس کا ایندھن آدمی اور پتھر ہیں، جس پر تندخو اور مضبوط قوی فرشتے متعین ہیں کہ نہ وہ کسی پر رحم کریں نہ کوئی ان کا مقابلہ کر کے بچ سکے، جو اللہ کی ذرا نافرمانی نہیں کرتے کسی بات میں جو ان کو حکم دیتا ہے، اور جو کچھ ان کو حکم دیا جاتا ہے اس کو فوراً بجا لاتے ہیں۔ اس آیت مبارکہ میں تمام مسلمانوں کو حکم ہے کہ جہنم کی آگ سے اپنے آپ کو بھی بچائیں اور اپنے اہل و عیال کو بھی۔ پھر جہنم کی آگ کی شدت کا ذکر فرمایا اور آخر میں یہ فرمایا کہ جو اس جہنم کا مستحق ہوگا وہ کسی زور، طاقت، جتھا یعنی گروہ، خوشامد یا رشوت کسی بھی ذریعہ سے ان فرشتوں کی گرفت سے نہیں بچ سکے گا جو جہنم پر مسلط ہیں، جن کا نام زبانیہ ہے۔ لفظ اہلیکم میں اہل و عیال سب داخل ہیں، جن میں بیوی، بچے، بہن بھائی، ماں باپ، غلام اور باندیاں سب داخل ہیں، اور بعید نہیں کہ آج کل کے نوکر چاکر بھی غلام باندیوں کے حکم میں ہوں۔ جب یہ آیت نازل ہوئی تو حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اپنے آپ کو جہنم سے بچانے کی فکر تو سمجھ میں آ گئی کہ ہم گناہوں سے بچیں اور احکام الہیہ کی پابندی کریں، مگر اہل و عیال کو ہم کس طرح جہنم سے بچائیں؟ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اس کا طریقہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے تم کو جن کاموں سے منع فرمایا ہے ان کاموں سے ان سب کو منع کرو، اور جن کاموں کے کرنے کا تم کو حکم دیا تم ان کے کرنے کا اہل و عیال کو حکم کرو، یہ عمل ان کو جہنم کی آگ سے بچا سکے گا۔ عبدالعزیز بن ابی سے روایت ہے، وہ فرماتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ایک مرتبہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام ایک ایسے پہاڑ کے پاس سے گزرے جو آسمان اور زمین کے درمیان لٹکا ہوا تھا، تو آپ اس میں داخل ہوئے اور رو پڑے اور تعجب فرمایا، پھر اس سے نکلے اور آس پاس کے لوگوں سے اس کے لٹکنے کا سبب دریافت فرمایا، تو انہوں نے جواب دیا کہ ہمیں اس کا علم نہیں، ہمارے باپ دادا نے بھی اسے اسی طرح لٹکا ہوا پایا ہے۔ تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے درخواست کی کہ اس پہاڑ کو اجازت دیں تاکہ یہ مجھے اپنا قصہ بیان کرے، تو اللہ تعالیٰ نے پہاڑ کو اجازت دی تو اس نے بتلایا کہ جب اللہ تعالیٰ نے آگ کے متعلق فرمایا کہ اس کا ایندھن لوگ اور پتھر ہوں گے تو میرے اندر ہیجان اور خوف پیدا ہوا کہ میں بھی اس آگ کے ایندھن میں سے نہ ہوں، بس میں نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی کہ مجھے اپنی امان میں رکھیں۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اس کے لیے اللہ تعالیٰ سے دعا فرمائی تو اللہ تعالیٰ نے اس پہاڑ کو امان دے دی۔ پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اس کو کہا کہ اب تو خوش ہے، اس کے بعد سے اس پہاڑ کو زمین پر رکھ دیا گیا۔ ایک اور جگہ حضرت عبدالعزیز بن ابی فرماتے ہیں، جب اللہ جل شانہ نے یہ آیت حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر نازل فرمائی اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے
اسے ایک روز اپنے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کے سامنے تلاوت کیا تو ایک نوجوان بے ہوش ہو کر گر گیا، تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کے دل پر دست مبارک رکھا تو وہ دھڑک رہا تھا، تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اے نوجوان کہو لا الہ الا اللہ، تو اس نے کلمہ پڑھا، پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسے جنت کی بشارت دی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کس قدر اپنی امت کا خیال ہے کہ میری پوری امت جنت میں چلی جائے، مگر آج ہمیں دنیا کی فکر ہے، کسی طرح ہماری دنیا اچھی ہو جائے، ہم دنیا سے اس طرح دل لگا کر بیٹھے ہیں کہ جیسے ہمیں ہمیشہ اس میں رہنا ہے۔ موت پر تو ہر کسی کا یقین ہے، لیکن جب کوئی بھی انسان اپنی موت کے بارے میں سوچتا ہے تو اسے لگتا ہے میں نے نہیں مرنا۔ شیطان اس کے دل میں یہ خیال ڈالتا ہے کبھی تو تمہاری بہت عمر پڑی ہے، کون سا تم ابھی مرنے لگے ہو، ابھی گناہ کرتے رہو، مرنے سے پہلے توبہ کر لینا۔ اس طرح گناہوں میں ڈوب کر ہماری ساری عمر گزر جاتی ہے اور ہمیں پتہ ہی نہیں چلتا کہ کب موت کا فرشتہ دنیا سے ہمارا تعلق ختم کرنے کے لیے آ پہنچا۔ تو معزز خواتین و حضرات، جیسے ان گناہوں سے عمر میں کمی واقع ہوتی ہے، اسی طرح ایک ایسا عمل جس کے کرنے سے عمر میں برکت ہوتی ہے۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا کہ جس شخص کو پسند ہو کہ اس کے رزق میں وسعت ہو یا اس کی عمر دراز ہو تو صلہ رحمی کرے، یعنی قریبی رشتہ داروں، غریبوں اور مسکینوں سے حسن سلوک کرے۔ آخر میں اللہ تعالیٰ سے یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں، آپ کو اور تمام مسلمانوں کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تمام سنتوں پر عمل کرنے کی توفیق دے، آمین۔